مسکین جا آپا جی بارگاہ میں میلاد کرے قبول کجا پہرا دوستو پانی بند رہو میلاد برائی دو رہو رات تھی دی وئی اک اک سا لگی بھاگ کھلدا کریم جی دربار سجی پیا دسے تے موجا چھولڑا بھی کریم جی دربار میں جے تھالیا میں مو ورہایا تھے کریم نے فرمایا او پلانا ہے گیا دنیا میں بھی مجھو میلاد منایو تھی مجھو میلاد ورہایو تھی ہنے مجھے کچہری میں بھی اچھی کرے میلاد ورہا تمام محبوب جسان تو تم مجھے نبی دے میلاد منانا وارے جو شان کی مجھے محبوب مصطفیٰ جو میلاد ملائیں دے بھی نہیں جانا میں بیڑو تری پہنچا محبوب مصطفیٰ نا جو کو محبت کردو اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں سب پیان تو اساں جو نبی غیب دانا تو اساں جو نبی حاضر ناظر سبحان اللہ ہو جو شان تا نرالو ہوا یہ نبی جو میلاد تا نرالو ہوا اور پیرن جے پیر دستگیر جے یاری جو شان بشتے یہ نظور سام رنجیت سنگھ جے ٹائم جو واقع ہوا ہکڑے یہودی شادی کئی شادی کرنے کا بعد میں پانچ عزیزن دے بنجے پی رستے میں ایک ریج تو بیا بانا جنگ میں انہیں اور اساں گدی کو شخص بنجے تو جیتے ماں عاشق رہا ہے یہ بکٹ لگی کارے تھا وہاں جیسا سا پانچ عزیزن دے تھا ہترو پندہ ہترو سفرہ تمام موسیٰ گد سواری تے چڑھو ماتا ہوں کھڑی ہلا ہوں جیس تو جیسا سنجانے کون تھا انہیں ہمراہ جو زمان تو کو سجانے ہیں کہ یہ تو ساں کہتا گھر گھر کیا لانا سکتا ہے انہیں کہ چاہیے تھا گرمیاں واریاں تتی واریاں تہاں پند کندہ ہوتا ہاں کہ تکلیف ہیں دی تہاں سواری تیلو ماتا ہاں کہ کھڑی اللہ انہیں نڈا ہوا سکیا پر انہوں نے جواب دینا تو آخر میں چاہیے تھا بلکال تبد تو تم مرد آتو کے لوگوں جو کونہ تو ہی تم عورت آ انہیں تو جو کڑو دو کہ واتو انہیں کہ صدا دینیا تیپ دینیا انہیں چاہیے زیرہ ماتو کے سجانے آپ کون دو ہر پر تو اساں کے تنگ کھڑی کئی ہوتی تنگ چھو تو کرے انہیں چاہیے ماتا آنگے تنگ نہ تو کئی ہاں ماتو کے چوہ دنگا مائی صاحبہ تو کھڑ تکڑ ہوتو کئی ہوا انہیں کہ بڑھا چکا تھا ہنہ دواری تتی واری میں تکتی بڑی نہیں دی انہیں چاہیے زدہ لبود بڑا جے تو ایڈی زد جو کرے کہانے دہ لبود اساں کے زامن دے شادے کالا ہے شادے زامن دے کیڑو زامن آنے ماتا آگے تیریا تو وہ مائی صاحبہ چوہے دی جو کہنا مسلمان جو پیر یاریاں وارو آ یاریاں وارو پیر آسا غیر مسلم ضرور آیا ہوں پر ایو آسا کہ یقینا تا یاریاں وارو دیر وارو نہ ہے جلدی وارو آ تو آگے پیر کیڑو گھپے جلدی وارو یا دیر وارو جلدی آرو وہ تو بین وٹ چلا بھی آئے تو وظائف بھی آئے وہ تو جی مرضی وظائف کرے تو بھی تو جی مرضی پھٹ مت ہوں کرے تو وظائف پورا پورا پوندا پر اے رہے وہ پیر آجے پھٹ مت ہوں کرے جے آ دستگیر وار کر بیڑو پار کتنی کرامت ان دستگیر بے شک مو تو چاہوں جے کہ دستگیر ہے غلام میں نے دستگیر ہے غلام میں جو کرامت پوچھی ترے سکتے بکھے بکھے دے دستگیرے جی کرامت رجز پر یاری ہمارو پیر زامن دے بس انہوں نے چھیکا تاں کہ ماں زامن دھو جاں پیر یاری ہمارو پیر زامن آ تاں جے مجھے بچے میں بس مائی صاحب آجی جو گھوڑے دے سوار تھی اکتے روانہ سے اکتے جن جو روانہ تھے انہیں تلوار کڑھی کرے انہیں یہودی جو مڈی لائے ٹرپ دے انہیں سواری دے چڑھی بیٹھو مائی صاحب آجی خبردار
تے چرپ کے تے تجھی منڈی لاہے وجا توجہ رہے جڑے وٹھی کھوڑے کے ڈوڑائے تا مائی صاحب باہر نہ پوتے بھی نہیں چھاتی پوتے نے ہرے کوئی چھڑنے والا کرے دی تے مائی صاحب چوی تھی تے یاری وارو دیر وارو تے نہ ہے اج دیر لا چھو کوئی تے سبحان اللہ مائی صاحب جو چوڑ اگے حق لائی بنو جوان سبحان اللہ خبردار پیرو جے جو پی رہے ہو بیرن سمجھا پہلا دوستو کیرا ہٹی وچ پرے پانا فرمایا زامن بھی وجے دو وری پوچھے بھی دو کیرا سبحان اللہ سبحان اللہ جنے جو پوچھا کئی پانا اگتے ودھیا وٹھی وارن کو ہٹ سٹ دئی چے زامن وجھی کرے وری جو پوچھے تو کیڑا سبحان اللہ سبحان اللہ وٹھی منڈی کو ہٹ لائے کرے کیلے وری نے یہودی وٹھ وٹھی آیا سبحان اللہ انہیں یہودی جے منڈی کے ہاسے سان ٹک لگائے انہیں کے اشارو دئی کرے پانا فرمایا کمبے زن لالا جو کو بتاؤ سبحان اللہ کوئی یہودی اوتھی کھڑو سبحان اللہ اوتھی بھی رہو پانا فرمایا تو اساں جے شرعی مسئلے میں قتل جو بدلو قتلا تلوار ہنی کرے مڈی لاہے ودا سبحان اللہ جے جو مڈی لاہے ودا پانا فرمایا تو اے گھوڑو ان جے ڈنڈ میں تو کے آیو ہنے ملکت تو جی حل سبحان اللہ ان یہ اوتی گھر واری سمے تے گھوڑے تے سوار دی پاجے ماٹر مٹن نو گھومی پھری واپس جو آیو جڑے جو اچے تے دسے تے ہمرا بولیندا تھا تے ہمرا کے گھوڑے تے جو نگاہ پئی پوچھو تے خبر اسا جو ہمرا کہ تا جو ہمرا ویو گھٹ جی سبحان اللہ سبحان اللہ بنی انہاں کیس کیو جڑے جو نے یہودی دینی گھر وارے گھر گھر واری ہم تے گھرایو ویو جج صاحب پچھو تے خبر تھوڑو تا وٹا سد تا وٹا چور تا ہو مانو تا کاڑے کیو گھم کیو برابر صحیح مانو اسا وٹا کتھے آ فلانے جائے تے فلانے علاقے میں تمہارے کے کیا مارے ہو چاہیے اسا نہ مارے ہو انہوں نے مسلمانوں کے پیر مارے تھا پیر مارے تھا انہیں کو پوچھا کہ وہ چے وہ کاڈا ہو چے انہیں جو نالو چھا ہے چے انہیں جو نالو آہے آسمان میں محی الدین نالو عبدال قادر ای وری یاری وارو پیر سن مو تھا پیر وارو نہ جلدی وارو جے تے دماغ خراب تھیو تھا کترا سال ان کے جان جان چھڈی دے تما وری ہانے ان کے کی تما زندہ کرے ہوا بس بس جج صاحب چپ کر چپ کر ہو ایں نہ ہے ہو جلدی وارو پیرا دیر وارو نتھی یہ تھی نہ تو سکے اے جان چھڈل ایو تھی نہ تو سکے جو چی سکے کہ اسا وٹ شاہد بیا گواہ ہے گواہ کیڑو گواہ تھا چے تے مجذوب آ اکڑو جن جو نالو آ گل محمد سبحان اللہ گل محمد سبحان اللہ گل محمد مجذوب جے کے تما سدیدا ہو انہے کے گھرایو وہ اسا جو شاہد ہے گواہ ہے تپیرن کے پیر دستگیر انہے کے قتل کیو آ جڑے جو انہیں مجذوب کے گھرایو ویو انہیں چیو جج صاحب گال ایا ہے پورو قصو جو کو یہودی نے بدھایو انہیں ظالم سے جو قصو بدھایو انہیں مجذوب گل محمد قصو پورو بیان کرے بدھایو تے زمزم پیرن جے پیر دستگیر کے دینا شرعی مسئلو وا پونے ہن جی مٹھی لاہے ودی محی الدین عبد القادر جیلانی زامن ہو اچی کرے ان کے زندہ کئی اے جج صاحب نبی اچے امتی میں یو کمالات کو اسا جے نبی میں کمال چھا ہندو انہیں مجذوب جو ہی چون کترائی لکھے مجھا پیارا جو یہودی چون لگا لا الہ سبحان اللہ سبحان اللہ
سبحان اللہ ہلایو سبحان اللہ کے شاعر چوا اسا سنن جا سب پیر بھلا پر دستگیر جو در سبحان اللہ اسا سنن جا سب پیر سبحان اللہ پر سبنی کے فیض مجھے مرشد دستگیر جو روزے دے بادشاہ کے اسا جے علاقے کوٹ دی جی میں میر صاحب ہیں انہوں نے حکومت کے دور میں میر صاحب ان پیر سائیں سردار روزے دھنی بادشاہ کے دعوت کئی سبحان اللہ جڑے جو دعوت کیوں تو میر صاحب ان چیو تو سائیں اسا جا وڈا وڈا مہمان پرے پرے کو بادشاہ آیا ہے تواں بھی بادشاہ ہو اواں کے بھی دعوت دنیا اواں بھی مہربانی کرے ہانے آیا ہو ہانے مہربانی کرے اکڑو اسا ایتھے جو کا تا شیاں جی آڈو پکر چھڈیندا ہوں ایو مہربانی کرے